پیو کو چھوڑ گولی مار میں نے پیو ہے نا کائنا پاگلا چھوڑ یا چھوڑ یا دفاع کر جانے تو دیا تھا آنے نہیں دیا تھا تو آ بھی گئے تھے تو جانے نہ دیا تھا بلا بلا ہندا بلا نہیں پیتے کسی چائے نہ کسی کا کھانا خود بھی کھائیں گے اور کما کے کھائیں گے حرامی کو ہلالی دیں گے ہلالی کو ہلال دیں گے جو ہلالی ہوگا اسے ہلال دیں گے پانی چانی پلے نے